जी सरगर्मियाँ आप उनमें एक्टिव रहती हैं, मुतादिद आप इवेंट्स पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज में आप करवाती रहती हैं। बिजनेस कम्युनिटी का बड़ा मोतबर नाम है। तसव्वुर मलिक साहिबा ने हमें ज्वाइन किया, आप भी आपको खुशामदीद कहेंगे। कैसे मिजाज हैं आपके? अस्सलाम वालेकुम, आप कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। कराची की ट्रैफिक को अबूर करते हुए मॉर्निंग शो तक पहुंचना और टाइम पे पहुंचना कितना मुश्किल टास्क है? जी ऐसे ही है जैसे ऊँट को रिक्शे में बिठाना है ना। क्या चल रहा है आजकल, क्या मसरूफियात है? बस जी मसरूफियात तो ये है कि कोशिश होती है कि वैसे तो सोशल एक्टिविस्ट नहीं हूँ, लेकिन एक इंसान होने के नाते कोशिश होती है कि अच्छाई में लोगों का साथ दें और वो लोग जिन्हें प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है उनके लिए प्लेटफॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट फराहम करें। और फिर बाहर बहुत सारे बच्चे आजकल बाहर जा रहे हैं, मेरे ख्याल में रेशो बढ़ गया है जी, पता नहीं क्यों, बस कह रहे हैं बाहर जाना है बाहर जाना है। उनकी भी मदद करती हैं आप? देखिए बाहर जाना कोई गलत बात नहीं, हमारे यहाँ इम्पैक्ट बहुत गलत पड़ता है। कई बार खबरों में कुछ इस तरह कैप्शंस लगते हैं कि लोग पाकिस्तान छोड़ कर जा रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि लोग पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं। बहैसियत पाकिस्तानी हर इंसान का ये एक जायज़ हक है कि वो अपना मुस्तकबिल बनाए, संवारे और अपनी नीड से ज़्यादा कमाए। तो इसलिए लोग बाहर जाते हैं। मतलब ये कि वो स्टडी करने जा रहे हैं या अपने जरिए मुआश की जी तलाश में जा रहे हैं जी। कोई आपका मुल्क। अच्छा, तो यहाँ पे उनको वो सहूलतें नहीं है, इसका मतलब? नहीं, सहूलतें तो बिल्कुल हैं, बस सिर्फ इतना है कि करेंसी कन्वर्जन की वजह से जाना पड़ता है। अच्छा जी, वो तो आप उनकी कैसे हेल्प करती हैं? देखिए मैं उनकी इस तरह हेल्प करती हूँ कि उनके जो परसेंटेज होती है, CGPA होती है, उस हिसाब से मैं उनके लिए यूनिवर्सिटी सॉर्ट आउट करके निकालती हूँ और फिर उसको बेनिफिट ये दिलवाती हूँ कि अगर उनके अच्छे CGPA हैं तो उनको स्कॉलरशिप मिल जाए। कुछ ममालिक हैं जो 100% फुली फंडेड स्कॉलरशिप देते हैं, न सिर्फ स्कॉलरशिप देते हैं बल्कि उनको जो है और जॉब करने पर स्टेपन भी देते हैं। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज़, ऐसे मुल्क तलाश करके बच्चों के लिए निकालती हूँ कि वो ये काम करें और जाएं, अपना मुस्तकबिल बनाएं, ना सिर्फ अपना फ्यूचर सिक्योर करें, अपने पेरेंट्स और अपने बहन भाइयों के लिए भी बेहतरी का रास्ता निकालें। अंदाज़ा अगर हम आपसे पूछें इस वक्त कौन से ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे पाकिस्तानी बच्चा सेफ एंड सिक्योर और करेंसी कन्वर्जन के बाद अच्छे पैसे कमा ले? यूरोपियन साइप्रस, इसकी आजकल मैंने 2-3 दफ़ा वीडियो भी बनाई है। वैसे तो मैं गुज़िश्ता कई सालों से यूरोपियन साइप्रस पे काम कर रही हूँ, लेकिन अभी उसकी एक जो सबसे बड़ी खबर पाकिस्तानियों के लिए लाई गई है वो ये है कि यूरोपियन साइप्रस जो है वो इन रिटन मुआहदा तो हो गया है, नेक्स्ट ईयर 6 महीने के बाद जो है वो शेंजन में शामिल हो जाएगा। यूरोपीय यूनियन में वो अभी शामिल है, बट नेक्स्ट ईयर जो है होपफुली वो जुलाई अगस्त तक शेंजन में चला जाएगा। करेंसी उसकी यूरो है। यूरो जो है वो पर डे के हिसाब से आप देख लीजिए, वो 1 यूरो जो है वो PKR 333 या 330 के बराबर है। तो अब आप कन्वर्जन कर लीजिए कि अगर बच्चे ने अपनी पढ़ाई के साथ साथ एक और जॉब ली, पिज़्ज़ा डिलीवरी के लिए या क्लीनिंग के लिए या कुछ भी वॉट एवर सो, जो भी और जॉब उसे मिल जाती है और उसने 1000 यूरो या 800 यूरो कमा लिए तो उसकी तो यानी कि उसकी तो लाइफ सेटल होगी और वो अपने अखराजात वहीं खुद बेयर करने लगेगा। तो आप अभी मतलब सजेस्ट ये करेंगे कि इन कंट्रीज ही बेहतर है जाना बच्चों को? जी, इन कंट्रीज में हम उन कंट्रीज भी तो अच्छा हो रहा है। नहीं, मिडिल ईस्ट में बात यह है कि अभी उतने बड़े लेवल की यूनिवर्सिटी नहीं है। जिस तरह मैं कोई कंडम नहीं करती और ना खुदा ना खास्ता मैं ये कह रही हूँ जिनके पास अल्लाह ताला ने जदी पुश्ती पैसे दे रखे हैं, जो फाइनेंशियली बहुत सपोर्टेड है, वो बिल्कुल जाए और जाके मिडिल ईस्ट में अपनी तालीम मुकम्मल करे। लेकिन जो तालीम का फ़ायदा, जो बेनिफिट उन्हें हासिल होगा वो यूरोप से होगा, US से होगा, कनाडा से होगा, चाइना से होगा, इटली से होगा, स्पेन से होगा, वो उन्हें मिडिल ईस्ट से नहीं होगा। मिडिल ईस्ट से नहीं होगा? नहीं होगा, उनकी फ़ीसें बहुत ज़्यादा है। चले जी, बड़ी चूँकि आपको मैंने कहा था इन्फॉर्मेशन आपके साथ हम शेयर करेंगे और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन नौजवानों के लिए। तसव्वुर मलिक, आपसे रब्ता कैसे किया जाए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है ना। लोग कहते हैं वो आपके शो में खातून आई थी, फिर अब उनका नंबर भेजें, वो हमें मैसेंजर पे मैसेजेस कर रहे होते हैं।
سر اس کا بڑا آسان سا طریقہ، ایک تو آپ کے پلیٹ فارم سے رابطہ کرنا ہے تو وہ آپ سے کر لیں گے، اور باقی یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ اکثر و بیشتر میری ویڈیو چل رہی ہوتی ہے، اس ویڈیو کے نیچے آ کے کمنٹس کر دیں، ہم ان باکس میں رابطہ کر لیں گے ان سے۔ چلیں جی، تصور ملک صاحبہ کو آپ سوشل میڈیا پہ ڈھونڈ سکتے ہیں، آپ ان کو میسیجز کریں، اپنا کانٹیکٹ نمبر دیں، یہ آپ کی مزید فردر رہنمائی کریں گی۔ اگر کسی کو باہر جانا ہے فار جاب، یا آپ کوئی ذریعہ معاش کے لیے جانا چاہ رہے ہیں، تو یہ سہولتیں بھی پرووائڈ کرتی ہیں۔ اچھا، آپ کو اچھی کنسلٹنسی دیں گی۔ فیس کتنی ہے میڈم آپ کی؟ فیس ساجد بھائی فیس پوچھ لیا کرو، مہنگی فیسیں ہوتی ہیں ٹی وی والوں کی۔ نہیں، ایسا ہے کہ دیکھیے، جب ہم اسسٹ کرتے ہیں اور ہم آپ کا کیس لے کر جب ہم سولیسیٹر کو کال کرتے ہیں تو ہم $200 خود پے کرتے ہیں، تب وہاں کا سولیسیٹر جو ہوتا ہے وہ ادر کنٹریز کا، یو کے، یو ایس، کینیڈا وغیرہ کا سولیسیٹر اپنی کال ملاتا ہے۔ تو خیر ہم اتنی بڑی بات تو نہیں کرتے، ایک عام سا ادنا سا انسان ہوں میں، اور ایک عام لوکل شہریوں کی طرح کام کرتی ہوں، تو لیکن یہ ہے کہ جو پوری رات ہم بھی محنت کرتے ہیں، پورا دن لگاتے ہیں، اسسمنٹ نکالتے ہیں، پھر مختلف یونیورسٹیز سے بات کرتے ہیں، تو پھر تھوڑی سی نامنل سی چارجز ہم لے لیتے ہیں۔ بالکل ہونی چاہیے۔ جب ہمارا انٹرنیٹ لگتا ہے، ہمارے رائڈرز بھاگتے ہیں ڈاکیومنٹیشن کے لیے، کوریئر سروس دیتے ہیں، ڈی ایچ ایل کو جماتے ہیں ڈاکیومنٹ، تو پھر اچھا، پھر ایسا بھی تو اکثر آپ کی فیلڈ سے جو کنسرن لوگ ہیں وہ بھیج دیتے ہیں، لیکن وہاں پہ یونیورسٹی نہیں ہوتی، صرف بورڈ لگا ہوتا ہے۔ جی، دیٹس اے پوائنٹ، ایسا ہوا ہے اور اکثر ہوتا رہا ہے۔ ہاں، دیکھیے اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ بلکہ میں آپ سے ایک بات شیئر اس بچے کا فیوچر ہی کیا؟ جی، میں پہلے بھی میرے خیال سے آپ ہی کے شو میں یہ بات کر چکی ہوں میں 2 دفعہ آلریڈی، اور بھی تیسری بار بھی کر دیتی ہوں۔ ریلائبل نیم کہاں سے ڈھونڈے بچہ وہ؟ جی، میں نے آپ کو پہلے بھی یہ چیز بتائی ہے، بلکہ ہر ایک کو بتاتی رہتی ہوں کہ آپ جو ہے وہ بندے کا بیک گراؤنڈ چیک کیا کریں کہ وہ آلریڈی اسٹڈی سے، ویزے سے ریلیٹڈ کام کرتا رہا ہے یا نہیں کرتا رہا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ پچھلے 10 سال پہلے وہ کپڑے بیچ رہا تھا، پھر 5 سال پہلے وہ ایکسپورٹر تھا، چاول پہ آ گیا تھا، وہ رائس کی ایکسپورٹ کر رہا تھا، پھر اچانک سے اس نے ان سے جو وہ پیسے کمائے تھے اس نے ایک بہت بڑا آفس بنا لیا۔ اب ظاہر سی بات ہے، ہر انسان سوچتا ہے اس کا آفس بڑا ہے، یہ اچھا آدمی ہوگا۔ بات یہاں اچھے اور برے کی تو میں کرتی ہی نہیں ہوں، میں صرف سمپل یہ بات کہتی ہوں کہ اس کو اسسمنٹ آنا چاہیے، وہ آپ کے مستقبل سے نہ کھیل جائے۔ تو پھر یہاں پہ پاکستان میں کچھ ایسے نام ہیں کہ جو آپ ہمیں ریکمینڈ کریں ہمارے لوگوں کو؟ جی بالکل، ویسے تو بہت سارے نام تو نہیں ریکمینڈ کر سکتی کیونکہ مارننگ شو ہے، وہ کسی کی پبلسٹی ہو جائے گی، بٹ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں جس کو آپ 10-11 سالوں سے اسی فیلڈ میں دیکھ رہے ہیں، اور جو کہیں بھی جائے واپس آئے تو وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے اور اپنی ایک ہی لائن اور لینتھ میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہے، تو پھر آج کل ان لوگوں پہ مت جایا کیجیے جو ویزے پیسٹ کر دیتے ہیں فیس بک پہ، قانونی طور پہ یہ غلط بات ہے۔ یا جو لوگ بٹھا کے ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں کہ جی میں ہوں اور میرا ویزا لگ گیا، یہ سب ایک سوشل میڈیا کی جو ہے نا وہ پبلسٹی ہے، ٹیکٹکس ہے، اور یہ سب ایک جسٹ فارم آف، آپ کہنا چاہیے کہ اس کو ان دا سینس ہم یہ لیں گے بیوقوف بنانا۔ یہ حسن اسکوائر پر، یہ نیپا پر، یہ ہر جگہ پر چھوٹے چھوٹے آفسز بنے ہوئے ہیں۔ میں یہی کہہ رہی ہوں، آفس اتنے ہیں کراچی میں جتنے رہائشی نہیں ہیں اس سے زیادہ آفس ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر آفس کھول کے بیٹھنے والے کی بیک ہینڈ پہ اتنی ہی اسٹرانگ جو ہے وہ کنسلٹنسی ہو کہ وہ آپ کا کام کر سکے۔ ایک بڑا کنسلٹنٹ جو سالوں سے بیٹھا ہوا ہے وہ آپ کی فائل اسسٹ کرے گا، وہ ویزے کی ذمہ داری نہیں لے گا، لیکن وہ اپنا پورا انپٹ دے گا آپ کو تاکہ آپ کا ویزا اسسٹنس کے ساتھ لگ بھی جائے۔ اچھا، گارنٹی وہ بھی نہیں دے گا؟ گارنٹی کوئی بھی نہیں دے گا۔ ابھی I-20 میرے پاس ابھی ایک ریسنٹ کیس تھا اسٹڈی یو ایس کا، I-20 اس کا نکل آیا، ہم نے ٹینٹیٹیو I-20 نکال دیا، اب اس کے جو اسپانسر تھے وہ اس کے تایا تھے، اور ہی از یو ایس کے، وہ نیشنل ہے، سٹیزن ہے، وہ وہاں کی گورنمنٹ میں جاب کرتے ہیں، بٹ وہاں کیس آ کے اٹکا جب انہوں نے کہا کہ جی
میں تو اتنے ہزار جو ہے وہ جو یونیورسٹی کی فیس ہے، اور یونیورسٹی بھی وہ جا کے خود چیک کر کے آئے. اچھا. کہنے لگے ہاں میرے آفس جاتے ہوئے رستے میں وہ یونیورسٹی برج پورٹ کی، یونیورسٹی کا نام ہے برج پورٹ ہے، وہ پڑھتی ہے. لیکن بس وہ وہاں اٹک گئے کہ میں تو 7,500 ہی شو کر سکتا ہوں، 1,500 میں مزید نہیں شو کر سکتا. اتنی سی بات پہ. اوکے. جہاں آپ اتنا خرچہ کرتے ہیں تو سر یہ جو کنسلٹنٹ لوگ جو لوگ ہیں جو نہیں، وہ ہمارے لیے نہیں